अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द आइडिया लैब। मैं हूं आपकी होस्ट आयमा सैयद, एक पीएचडी स्कॉलर, एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजिस्ट और एक बिजनेस एंटरप्रेन्योर। अब तक आइडिया लैब ने आपके लिए क्या किया है? आइडिया लैब आपके लिए ऐसे बिजनेस आइडियाज लाया जिनमें आप सीख सकते हैं कि 3,000 से 10,000 रुपए में कारोबार कैसे शुरू होता है, चीजें कहाँ से लेते हैं, क्लाइंट्स को कैसे पहुंचाते हैं। इसके ऊपर पूरी प्लेलिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है चैनल पर। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि जो कंपनीज इंटरनेशनली मिलियन, बिलियन एंड ट्रिलियन रुपीस कमाती हैं, वो किस प्रोडक्ट और सर्विस से कमाती हैं और आप उसे स्मॉल स्केल लेवल पर कैसे शुरू कर सकते हैं। आपकी इन्वेस्टमेंट आपके पैसिव अर्निंग का जरिया कैसे बनती है, स्टॉक्स क्या हैं, पीएसएक्स क्या है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर आपकी गवर्नमेंट आपके पैसे सेफ कैसे रखती है, और इसके अलावा कंपनीज में इन्वेस्ट करने से पहले उनकी फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस कैसे की जाती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे पढ़ी जाती हैं। मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं, लेकिन मैंने अपनी जर्नी से जो कुछ सीखा आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप आइडिया लैब के साथ ग्रो कर सकें। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द आइडिया लैब। और आज हम बात करने वाले हैं अगेन पीआईए की प्राइवेटाइजेशन में एक न्यू चेंज आया, एक नई अपडेट आई है। उसके हवाले से हम देखेंगे कि इस कंपनी के हवाले से क्या नई अपडेट हमें मिल रही है। और एज एन इन्वेस्टर जब हम अपने पैसे किसी भी मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं और जहां हमें पता है कि एक पूरा का पूरा कंसोर्शियम बना और मुख्तलिफ लोगों ने पीआईए के लिए बिड किया, तो उसमें हमारे लिए जानना भी ज़रूरी है कि कौन सी चेंजेस आ रहे हैं, कौन सी कंपनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लेकर चल रही हैं, इसकी जो कह लें कि पीआईए के हवाले से कौन से लोग ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो आज हम इसके ऊपर थोड़ा सा बात करेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि ये डील क्या हुई थी। बेसिकली पीआईए को जो प्राइवेटाइज किया गया था, इसके दो पार्ट्स बना दिए गए थे, ए और बी। और उसमें से जो ज़्यादातर लोन्स थे वो एक साइड पे हुकूमत ने शिफ्ट कर लिए थे अपनी साइड पे, और फिर उसके बाद पीआईए के एक पर्टिकुलर पोर्शन का कुछ हिस्सा कह लें कि एक मैक्सिमम एक पर्टिकुलर हिस्से को प्राइवेटाइज किया गया। तो हम जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट थी उसने पीआईए का 75 हिस्सा जो एक उसको पार्ट को अलग किया गया था, उसमें से उसको प्राइवेटाइज सेक्टर की तरफ मुंतकिल करना चाहा, और उसके लिए ₹135 बिलियन की जो बिड थी वो हुई और उसको सेल कर दिया गया। इस डील में आरिफ हबीब जो थे वो लीड कर रहे थे इस कंसोर्शियम को, और उनका स्टेक सबसे ज़्यादा समझा जा रहा था। और अब फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी जो है वो भी कंसोर्शियम का हिस्सा बन गई थी। गवर्नमेंट ने सिर्फ माइनॉरिटी स्टेक अपने पास रखा था। ये पाकिस्तान की रीसेंट हिस्ट्री की सबसे बड़ी प्राइवेटाइजेशन डील साबित हुई थी। अब हम ये देखते हैं क्यों ये डील इतनी इम्पोर्टेंट है। ये डील इसलिए हिस्टोरिकली कह लें कि पाकिस्तान के लिए इम्पोर्टेंट थी क्योंकि ये पाकिस्तान की पहली नेशनल एयरलाइन का मेजर प्राइवेट कंट्रोल जो था वो दिया गया है। इससे इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स को सिग्नल मिलता है कि पाकिस्तान रिफॉर्म्स को सीरियस ले रहा है, ख़ास तौर पर आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के लिए। इससे पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसमें भी आपको कॉन्फिडेंस जो है वो इम्प्रूव होता दिखाई देगा। अब यहाँ से बात आ जाती है गवर्नमेंट ने पीआईए को जो प्राइवेटाइज किया वो क्यों किया। तो पीआईए में बहुत सालों से कुछ लॉसेस आ रहे थे, जैसे एयरलाइंस के जो हैवी लोन थे वो देखने को मिल रहे थे, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत थी, एम्प्लॉयज़ जो थे वो बहुत ज़्यादा थे। हर साल गवर्नमेंट को बिलियंस रुपीज़ जो थे वो सब्सिडरी देनी पड़ती थी, और टैक्स पेयर्स का जो पैसा बेसिकली होता था जो सब्सिडरी में दिया जाता था। इसी तरह जो प्राइवेटाइजेशन का जो बेसिक गोल था वो इसलिए था कि जो बर्डन है हुकूमत के ऊपर, एयरलाइन के ऊपर, जो एयरलाइन को नुकसान पहुंचा रहा है उसको बेहतर बनाया जा सके, यानी कि अल्टीमेटली एयरलाइन को एफिशिएंट बनाने के लिए इस काम को किया गया। अब अगर हम ये देखें कि बायर्स कौन रहे, तो डील में आरिफ हबीब ग्रुप एक मेजर इन्वेस्टर थे और कंसोर्शियम को लीड कर रहे थे। साथ ही फौजी फर्टिलाइजर ने भी ज्वाइन किया, जो पाकिस्तान की टॉप ब्लू चिप कंपनीज में से हैं। एफएफसी की जो रेपुटेशन है वो स्ट्रॉन्ग गवर्नेंस और प्रॉफिटेबिलिटी की है, इसलिए इनका ज्वाइन होना डील को क्रेडिबल बनाता है। यहाँ पर बहुत सारी और भी कंपनीज जो थी वो इसका हिस्सा थी। इस पर हम पहले एक अच्छी डिटेल वीडियो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और आज हम ये देखेंगे कि इसके अंदर हम जो एफएफसी की बात करें वो क्यों कर रहे हैं। तो कंसोर्शियम का क्या प्लान कर रहा है, अब उसके हवाले से कुछ बात कर लेते हैं। तो कंसोर्शियम का प्लान है कि एयरलाइन को रिस्ट्रक्चर किया जाए, इनएफिशिएंट रूट्स और कॉस्ट को रिड्यूस करना है, और मॉडर्न एयरक्राफ्ट और आईटी सिस्टम को इंट्रोड्यूस करना है। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि जो ऑपरेशनल रीस्ट्रक्चरिंग है वो की जा रही है। अब उसके अलावा अगर देखा जाए तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बेहतर करने की कोशिश है, वर्क फोर्स को रिकंस्ट्रक्ट करना है कि उसको ऑप्टिमाइज़ किया जाए, उनकी ट्रेनिंग को इम्प्रूव किया जाए, फाइनेंशियल रीस्ट्रक्चरिंग जो है उसको भी किया जा रहा है ताकि जो लोन है वो कम हो सके और जो कैश फ्लो है वो बेहतर हो। और जब भी किसी कंपनी का कैश फ्लो बेहतर होता है तो वो हमें बेहतर परफॉर्म करती हुई दिखाई दे सकती है। अब अगर हम यहाँ पर देखें
کہ ایف ایف سی نے اس ڈیل میں انٹرسٹ کیوں لیا تھا. تو ایف ایف سی نے نارملی جو ہے وہ ایک فرٹیلائزر سیکٹر سے اور ایک ایگریکلچر سیکٹر سے تعلق رکھنے والی کمپنی ہے، اور ان کا میجر کام بھی جو ہے وہ فرٹیلائزر اور ایگریکلچر سیکٹر میں ہی ہے، لیکن لارج جو ڈائیورسیفیکیشن ہے یہ کمپنی رکھتی ہے. پی آئی اے ایک جو ہے وہ ڈسٹریس جو کہہ لیں کہ ایسٹ تھا، وہ جو سستا مل رہا ہے اس کو اگر ٹرن اراؤنڈ کر دیا جائے اور اس کو ریٹرنز جو ہیں اس کے میکسیمائز کر دیے جائیں تو اس سے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے. تو ساتھ ہی فوجی فرٹیلائزر گروپ جو ہے وہ نیشنل اسٹریٹجک انڈسٹریز میں انوالومنٹ رکھتا ہے، اس وجہ سے انہوں نے اس کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کو پلان کیا، اپنی ڈائیورسیفیکیشن کی وجہ سے، اپنے ویلیو ٹرن اراؤنڈ اپرچونٹی کو کنسیڈر کرتے ہوئے اور نیشنل اسٹریٹجک انفلوئنس کو. تو اب اگر ہم یہ دیکھیں کہ اس کا امپیکٹ جو ہے پی آئی اے کے اوپر کیا آئے گا. اب الٹیمیٹلی جو بڈنگ ہے وہ اس ٹائم پر جو عارف حبیب تھے وہ اس کے لیڈ دکھائی دے رہے تھے، اور اب ایف ایف سی نے اس پوزیشن کو ایکوائر کر لیا ہے. تو اب ایف ایف سی جو ہے اس میں میجر سٹیک ہولڈر ہے. اور اگر ہم بات کریں کہ پی آئی اے کا فیوچر کیا ہو سکتا ہے، تو اگر مینجمنٹ سکسیزفل ہوئی تو پی آئی اے پروفیٹیبل ہو سکتی ہے، سروسز امپروو ہوں گی اور پاکستان کی جو ایویشن ہے ہب جو ہے وہ بن سکتا ہے. لیکن اگر پولیٹیکل انٹرفیئرنس اور یونین ریزسٹنس کرتی ہے تو ٹرن اراؤنڈ فیل بھی ہو سکتا ہے. یعنی کہ اس وقت جو ہے وہ پورے 50% چانسز پہ کمپنی ریلائی کر رہی ہے. اور ان تمام چیزوں کا اکانومی پہ کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ کا یہ جو برڈن ہے کم بھی ہو سکتا ہے اور سبسڈیز جو ہیں وہ بچ سکتی ہیں. فورن انویسٹرز کا انٹرسٹ جو ہے وہ امپروو ہوگا اور ایویشن سیکٹر گرو کرے گا، اور جو ٹیورزم ہے وہ ٹریڈ کرے گا، بوسٹ کرے گا. لیکن اگر ہم دیکھیں کہ پی ایس ایکس کا اور اسٹاک مارکیٹ کا جو امپیکٹ ہے اس کے حوالے سے اگر ہم تھوڑا سی بات کریں کہ جو امپیکٹ اکانومی کے حوالے سے ہم نے بات کر لی، اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ پی ایس ایکس کا جو اسٹاک مارکیٹ کے اوپر امپیکٹ ہے وہ کیا ہے کہ ایف ایف سی اسٹاک جو ہے وہ شارٹ ٹرم انسرٹینٹی ہو سکتی ہے کیونکہ نیو رسک ایڈ ہوا ہے ان کے اندر. اور یعنی اب ہم ایف ایف سی کی بات کریں، لانگ ٹرم میں اگر پی آئی اے پروفیٹیبل ہوئی تو اس کے شیئر ہولڈر ہونے کی ویلیو کی وجہ سے اس کے اسٹاک میں بھی آپ کو انکریز دیکھنے کو مل سکتا ہے. اوور آل پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ پاکستانی اسٹاک مارکیٹ کو ایک پازیٹیو سگنل دے رہا ہے. اب یہاں پر ہم بات کرتے ہیں مارکیٹ سینٹیمنٹ کی. مارکیٹ اس وقت پرائیویٹائزیشن کی وجہ سے امپروو ہوئی ہے، فورن انویسٹرز کا انفلو بڑا ہے، آئی ایم ایف کی نیگوسیشنز ہوتی نظر آتی ہیں. یہاں پر پولیٹیکل اور سوشل چیلنجز لیبر یونین کے ہیں، پولیٹیکل پریشر ہو سکتا ہے، ریگولیٹری رسک ہیں. یعنی کہ اگر پی آئی اے کی جو یونینز ہیں وہ بہت پاورفل ہیں اور اگر وہ جاب کٹ پر جب یقینی طور پہ اگر بہت سارے لوگوں کو نکالا جا سکتا ہے تو اس کیس میں اسٹرائکس بھی ہو سکتی ہیں. پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ نیشنل ایئر لائنس کو سینسٹیو ایشو سمجھاتی ہیں، اور اس کی وجہ سے بھی بہت بار جو ہے آپ کو کرائسس دیکھنے کو مل سکتے ہیں. ریگولیٹری اپروولز جو ہیں اور ایویشن کی جو معاملات ہیں اس میں بھی ایک امپورٹنٹ رول دیکھنے کو نظر آئے گا. اب اگر ہم گلوبل ایگزامپلس کی بات کریں تو دنیا میں جو ایئر لائنز ہیں وہ پرائیویٹائز ہو چکی ہیں بہت زیادہ. ایسے اس سے پہلے برٹش ایئر ویز ہو گیا یا اور بھی بہت ساری سکسیزفل کمپنیز جو ہیں وہ پرائیویٹائز ہوئی ہیں. کچھ فیلیئرز بھی ہیں جیسے کہ الیٹیلیا اور جو اٹلی کی ہے. اسی طرح سے اس سے لیسن ملتا ہے کہ آنرشپ سے زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ مینجمنٹ کوالٹی امپورٹنٹ ہو، اس کو اہمیت دی جائے، اس کو امپروو کیا جائے مینجمنٹ کو، تاکہ آپ کی کمپنی جو ہے وہ بہتر طریقے سے ورک کر سکے، انویسٹر کو فائدہ دے سکے اور انویسٹر آپ میں انویسٹ کر سکے. یہاں سے انویسٹرز کے لیے کیا لیسنس ملتے ہیں ہمیں ایز این اینالسٹ، ہم کیا دیکھ سکتے ہیں اس ڈیل سے؟ انویسٹر یہ سیکھ لیتے ہیں کہ پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ پروفٹ گارنٹیڈ نہیں دیتا ہے. ٹرن اراؤنڈ انویسٹنگ ہائی رسک ہائی ریوارڈ ہوتا ہے، اور ڈائیورسیفیکیشن کرنے سے جو رسک ہے وہ ریڈیوس رہے گا. میکرو ریفارمز جو ہیں وہ اسٹاک مارکیٹ سینٹیمنٹ کو اسٹرانگلی افیکٹ کرتی ہیں. اور اگر ہم فیوچر پاسبلٹیز کی بات کریں تو اگر پی آئی اے سکسیزفل ہو گیا تو آئی پی او بھی ہو سکتا ہے اگین، اور فورن اسٹریٹجک پارٹنر جو ہیں وہ جوائن ہو سکتے ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ ایک ایویشن ہب بن سکتا ہے ایشیا اور یورپ کے درمیان. اور اگر اس کے حوالے سے ہم آج کی فائنل ٹیک اویز کی بات کریں تو یہ پاکستان کی وہ میجر پرائیویٹائزیشن مائل سٹون ہے جس میں اب ایف ایف سی جو ہے اس کی یہ جو کریڈیبلٹی ہے وہ بہت معنی رکھے گی. لانگ ٹرم اپ سائڈ بہت ہائی ہے، لیکن ایگزیکیوشن رسکی بھی ہے اور کمپلیٹلی ہائی ہے. اکانومی اور پی ایس ایکس کے لیے ایک اوور آل پازیٹیو سگنل دکھائی دیتا ہے، لیکن یہ ٹیبلز کسی بھی ٹائم پہ نیگیٹو ہو سکتی ہیں. تو سمپل انویسٹر ٹیک اوے یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ اونرشپ
چینج کرتی ہے، لیکن ریئل ریفارمیشن جو ہے وہ مینجمنٹ، ڈسپلن اور پولیٹیکل فریڈم پر ڈیپینڈ کرتا ہے، تب ہی کوئی کمپنی جو ہے وہ سکسیزفل ہو سکے گی۔ اور اگر آپ کو یہ تینوں چیزیں اس کمپنی میں نظر آئیں تو یقینی طور پہ پھر یہ کمپنی آپ کو پازیٹیو کی سائڈ پر زیادہ دکھائی دے گی، ادروائز نہیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ نے چینل کو لائک کیا ہوگا، شیئر کیا ہوگا، سبسکرائب کیا ہوگا۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ آج کے لیے میں لیتی ہوں الوداع، السلام علیکم۔